بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا و مولى الثقلين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد و آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين والعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صلى الله عليه محمد وعلى آله. الحمدللہ، شکر ہے اس خالق کا، اس مالک کا کہ جس نے فرش عزائے سید الشہداء پر بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. یقیناً نماز کے بعد جو نعرے لگتے ہیں، جتنے بھی لگتے ہیں، اور محبت کے بھی نعرے لگتے ہیں، برات کے بھی نعرے لگتے ہیں، ضروری دونوں ہیں. میں جہاں بھی جاتا ہوں، چونکہ محبت کے جب نعرے لگتے ہیں تو اس سے ایمان تازہ ہوتا ہے، اور جب دشمنان اہل بیت کے لیے نعرے لگتے ہیں تو دل کے اوپر جمی ہوئی میل ختم ہو جاتی ہے. الحمدللہ، یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت ضروری ہے. اور اس کے لیے بہترین چیز یہ فرش عزائے حسینی ہے، اور شاید دنیا میں دوسری قومیں اسی لیے جاہل بھی ہیں، بے ادب بھی ہیں، کیونکہ ان کے پاس حسین نہیں ہے. اور جس قوم کے پاس حسین ہو سکتا ہے کبھی دیر سے صحیح، مگر واپسی ضروری ہے. یہ در حسین گمراہ نہیں ہونے دیتا. اور الحمدللہ یہ بھاو نگر کا جو اس وقت مزاج بنا ہوا ہے، بہترین آپ کے پاس ذاکر موجود ہیں، خطیب موجود ہیں، بہترین واضح و نصیحت ہو رہی ہے، بہترین باتیں ہو رہی ہیں، اور یہی زندگی ہے. سب کو چلے جانا ہے، لیکن کوشش یہ کرے انسان اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی. اور اگر تبدیل نہیں کر پائیں گے تو پھر یہ سورہ عصر چلا کر کہے گا، والعصر ان الانسان لفی خسر. قسم ہے عصر کی، قسم ہے زمانے کی، قسم ہے ہر دور کی. ہر انسان نقصان میں ہے. نقصان سے بچنا چاہتے ہو تو ایمان اور عمل صالح اور اچھی باتوں کی وصیت اور صبر کی وصیت کرنا شروع کر دو، ورنہ کوئی نہیں ہے، کوئی بچنے والا نہیں ہے. نہ ہم سے پہلے والے بچے ہیں، نہ ہم بچے ہیں، اور نہ ہمارے بعد والے بچیں گے. شرط یہ ہے اس سے پہلے کہ ملک الموت سلا دے ہم بیدار ہو جائیں، ورنہ کوئی فائدہ اس کا ہے. یقیناً زندگی کا فائدہ، اور اسی بیداری کی ایک کرن کا نام ہے مجلس سید الشہداء. یہ در حسین پر دنیا کی ہر فضیلت نصیب ہوتی ہے، در حسین پر دنیا کی ہر بصیرت نصیب ہوتی ہے. امام حسین نے ایک کام کیا، اور وہ یہاں پر بھی چالو ہے، وہ یہاں پر بھی جاری ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کربلا کے پورے سفر میں، آپ اگر غور کریں، اور بہرحال
تھوڑے سے وقت میں یا ایک عشرے میں جو آپ کے سامنے ذاکرین آتے ہیں وہ ایک عشرے میں کربلا حسین کو پیش نہیں کر سکتے. جو مین پوائنٹس ہیں ان کی طرف توجہ کی جا سکتی ہے. لیکن ایک شرط اور ہے, ٹیچر کتنا بھی اچھا پڑھا دے, توجہ چاہتا ہوں آپ آدانی بھائی, ٹیچر کتنا بھی اچھا پڑھا دے اگر گھر میں ریویژن نہیں کرو گے تو اچھے نہیں بنو گے. کامیابی کے لیے ضروری ہے کلاس کے ساتھ ساتھ ہوم ورک بھی اچھا ہو. جو سیکھا ہے مجلسوں میں کبھی کبھی جاؤ غور کرو, حسینی بننے کے لیے ضروری کیا تھا اور حسینی بننے کے لیے میرے پاس کمی کیا ہے. سلوات پڑھ دے محمد والے الحمدللہ ہم سب ہیں, ہم سب ہیں, کوشش ہے, کوشش ہے, لیکن ہمارے اندر کبھی کبھی کمیاں وہ ہر جیسی ہوتی ہیں, توجہ چاہتا ہوں, وہ ہر جیسی کمی ہوتی ہے. اس لیے شاعر نے کہا تھا کہ یہ ہر کے بارے میں کہ یہ آدمی تو ٹھیک ہے سنگت خراب ہے. کبھی کبھی انسان اچھا ہوتا ہے سنگت خراب ہو جاتی ہے. امام نے اسی ہر کی اسی تاریکی کو دور کیا, دخلت کا ام کا یا ہر, ہر تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے, اسی چنگاری کو حسین نے بیدار کیا اور جیسے ہی وہ روشنی ہر کے اندر جلی ہے ہر نے اپنا راستہ تلاش کر لیا. یہی شرط ہے ہر ایک کے لیے, ہر ایک کے لیے. اور اس ان شرطوں کو اگر ہم نے جان لیا کہ ہر بننے کے لیے ضروری کیا ہے, ہر کربلا سے مخصوص نہیں ہے, ہر ہر جگہ سے مخصوص ہے, بس شرط یہ ہے کہ اپنے اندر کے چراغ کو جلا لیں. یہ مجلسیں انسان کے اندر چنگاری کو روشن کرنے کا کام کرتی ہیں اور ہم کو اسی کو دیکھنا ہے. لہذا ولاسر یہ برائیاں کہاں ہیں, دو چار جملے, اور ظاہر سی بات ہے کہ مختصر سے وقت میں نے عرض کیا کہ مختصر سے کیا کتنا بھی ٹائم مل جائے اچھی باتیں تو کبھی ختم ہوتی نہیں ہیں. ضرورت کیا ہے انسان کو, کیا ضروری ہے, کیوں کر ضروری ہے, کیسے ممکن ہے کہ انسان کامیاب ہو جائے. اللہ نے صرف کامیابی کی طرف دعوت نہیں دیا ہے, کامیابیوں کے اصول بھی بتائے ہیں, کامیابیوں کے راستے بھی بتائے ہیں. اللہ نے صرف نتیجوں کا ذکر نہیں کیا, اللہ نے نتیجہ حاصل کرنے کے ذریعے بھی بتائے, اور اللہ نے ان کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا کہ جن کو پہلے معصوم بنایا بعد میں ذمہ داری دی, تاکہ ایسا نہ ہو کہ خدا نخواستہ ایسے لوگ آپ کے راہبر, ایسے لوگ آپ کے لیڈر بن جائیں جن کو خود راستہ چلنا نہ آتا ہو. وہ آئیں گے آپ کو راستہ دکھانے کے لیے جن کو ہم نے ہر شے کا علم دیا ہے. کلو شعین احسینا ہو بھی امام مبین, ہم ایسے امام کو تمہارا لیڈر بنائیں گے جس کے وجود میں ہر خشک و تر کا علم موجود ہے. اس کے لیے ضروری ہے, لہذا معصومین کی روایتیں دیکھیں. اچھا بننے کے لیے کیا ضروری ہے, اچھا بننے کے لیے کیسے ممکن ہے کہ ہم اچھے انسان بن جائے. میں بارہا اس بات کو گفتگو آپ کے سامنے کر چکا ہوں اور وہ تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. اچھی باتیں جہاں بھی ہو, اچھی باتیں ضروری نہیں کہ ہر اچھی بات بولنے کے لیے پیسے ہی لیے جائیں. سلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر. کبھی کبھی فری میں بھی کچھ باتیں کی جا سکتی ہیں اور ہونا چاہیے. اچھی یہ زکات ہے, زکات ہے, زکات دینے کے لیے, نشر کرنے کے لیے. علم کو جلا ملتی ہے اگر انسان اچھی باتیں کرتا ہے, خود کو سکون ملتا ہے. اسی لیے اچھی اور بری باتوں کے لیے ایک آئیڈیل کو پیش کیا گیا ہے کا جس کو انجام دینے کے بعد تمہاری روح اطمینان پیدا کر دے, تمہاری روح کو سکون ملے تو سمجھ لو تم نے کوئی اچھا کام کیا ہے. اچھائی کا سب سے بڑا ہنر یہ ہے کہ کر کے مزہ آتا ہے, برائی کی سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ کر کے مزہ نہیں آتا. کوئی بھی کر لے, دیکھیے اپنے سنتشٹی کی خاطر, اپنے سیٹسفیکیشن کی خاطر انسان کچھ بھی کر لے لیکن برائی انسان کو جینے نہیں دیتی ہے. اور میں نے عرض کیا بات بار بار اسی کی آ جا رہی ہے, ہر جب تک حسین کی بزم میں نہیں تھا راتوں کو بیدار رہتا تھا, لیکن حسین کے رکاب میں آنے کے بعد خود کو قربان کر دینا چاہتا ہے. ہم سب کی ذمہ داری ہے. امام نے فرمایا کیا ضروری ہے, چھٹے امام نے بڑی پیاری بات کہی اور میں اسی کے حوالے سے زندگی کے کچھ اصول آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اور پھر آپ کی زحمت کو تمام کر دینا چاہتا ہوں. کہا میرے بابا نے تین تربیتی باتیں مجھ سے بتائی ہیں
اور تین چیزوں کو انجام دینے سے منع کیا ہے. اور یہ انہوں ان کے لیے نہیں, وہ تو وہ لوگ ہیں جن کو تربیت کی ضرورت نہیں ہے. میں نے پہلے کہا اللہ نے پہلے تربیت ان کی دی ہے پھر تربیت کی ذمہ داری دی ہے. دنیا میں آ کر تربیت ہم پاتے ہیں, وہ کارخانے خدا میں تربیت پا کر بھیجے جاتے ہیں. یہی فرق ہے ہمارے لیے. ہمارا مسلک ہی الگ ہے, ہمارا مقصد فکر ہی الگ ہے, ہماری بات ہی الگ ہے. ہم بڑے سوچے اور سمجھے قدم اٹھاتے ہیں. ہم نے اس کو بھی میں نے عرض کیا کہ ہمارے پاس کرائیٹیریا صرف اور معیار زندگی صرف 14 ہیں. ہم نے شاعر نے بھی بڑے پیار سے کہا, ہم نے جناب عباس اور زینب کو بھی تھوڑا سا فاصلے سے رکھا, اور شاعر نے بڑا پیارا جملہ کہا تھا کہ چادر تطہیر تھوڑی اور بڑھ جاتی اگر ایک سرا زینب پہ ہوتا ایک سرا عباس پر. مطلب کیا ہوا, ہماری چادر تطہیر کی حدیں معین ہیں. توجہ چاہتا ہوں, یہ حد معین 14 کے علاوہ پانچواں اس میں کوئی نہیں ہے, اور ہم کوئی 15واں اس میں کوئی نہیں ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تین تربیتی باتیں میرے بابا نے کی ہیں اور تین چیزوں کو انجام دینے سے منع کیا ہے. پہلی تربیتی بات کیا ہے, کہا وہ انسان محفوظ نہیں رہ سکتا جس کا ساتھی کوئی فاسد انسان کوئی برا انسان ہو, وہ بچ نہیں سکتا ہے. آج ہمارے جوانوں کے لیے خاص طور سے ماں باپ بیچارے تھک جاتے ہیں. ہماری عمر کے جو لوگ ہیں وہ سمجھتے ہوں گے کہ بچے سننا چاہتے نہیں, اور شاید اگر بچوں سے پوچھا جائے کہ تمہارا سب سے بڑا دشمن کون, تو کہے گا باپ. اس عمر میں خاص طور جو 18-20 سال والے بچے ہوتے ہیں, ان کو اگر میرے خیال سے آئینے میں باپ کو اپنا چہرہ نظر آتا ہے, لیکن بیٹوں کو اپنے باپ کے چہرے میں ڈریکولا نظر آتا ہے. وہ ہر بات پہ ٹوکنا, ہر بات پہ جھڑکنا, ہر بات پہ پکڑنا, ہر بات پہ انسان کو کنٹرول کرنا, یہ ذرا سا بچوں کو برا لگتا ہے. لیکن میں ایک جملہ میں ہمیشہ کہتا ہوں اور آج بھی کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے ماں باپ کا انداز برا ہو مگر یہ برے نہیں ہوتے, یہ برے نہیں ہوتے. اور ایک بات یاد رہے کہ جو اپنے ماں باپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں وہ کبھی بھی بھٹکتے نہیں. کیونکہ دنیا میں اگر کوئی بھی آپ کا واقعی خیر خواہ ہے تو صرف ماں باپ ہیں. باقی دنیا تو آج آپ کے ساتھ ہے. آپ دیکھ لیجئے ذرا سا ایک دوست ترقی کیا کرتا ہے, دوسرا دوست دشمن بن جاتا ہے. صرف اگر آپ کی ترقی سے کوئی اپنی ترقی محسوس کرے تو وہ صرف باپ ہے. ہم میں جوانوں کو کہتا ہوں کبھی کبھی یہ دنیا کے جھمیلے میں مت پڑو, قدر سب کی کرو لیکن پیروی اپنے ماں باپ کی کرو. امام نے تین چیزیں کہا. پہلی چیز یہ ہے وہ انسان جو کسی برے انسان کا ہم نشین بن جائے وہ اس کے فساد سے بچ نہیں سکتا. سوال ہی نہیں اٹھتا ہے. امام فرما تربیتی باتیں ہیں, اور بڑی بہت سے اس میں جملے بھی ذکر کیے گئے, روایات میں اس کے حوالے سے ذکر کیا گیا کہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ انسان برے انسان کے ساتھ بیٹھے اور وہ محفوظ رہ جائے. آج ہمارے سماج کی ایک بڑی مصیبت یہ ہے, اچھے گھرانوں کے بچے جب بری سنگتوں میں پڑ جاتے ہیں تو وہ قیامت بن جاتی ہیں. ساری تربیت ایک طرف, کچھ دنوں کی ہم نشینی ایک طرف. اچھا خاصا بچہ تھا جب گھر سے گیا تھا, کچھ دن ہی یہ ہوئے ہیں اچھے دوست نہیں ملے, نشہ بھی کرنے لگا, ماوا بھی کھانے لگا, گٹکا بھی کھانے لگا, سگریٹ بھی پینے لگا. کہ کیا ہے کہ باپ تو پیتا نہیں تھا, پینا کیسے شروع کر دیا اس نے سگریٹ کا. اس کی وجہ یہی ہے, دوست اچھے نہیں. اسلام نے اس کے اوپر پورا زور دیا ہے, اگر اپنی زندگی ہمارا کام ہے تمہیں اچھے گھرانوں میں پیدا کرنا, اچھے دوستوں کا انتخاب کرنا تمہاری ذمہ داری ہے. وہ ان کا انتخاب میں نہیں کروں گا, تم کرو اچھے. آج میں امام علیہ السلام کے حوالے سے گفتگو ہے کہ آپ کا ایک صحابی تھا, ایک چاہنے والا تھا. امام نے اس سے بار بار کہا کہ فلاں انسان کے ساتھ نہ رہا کرو, اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے. اس کا عقیدہ آج بھی ہمارے یہاں کچھ ایسے اپنا عقیدہ خود بنانے والے, کبھی کبھی خلوص میں اہل بیت سے بھی آگے نکل جاتے ہیں. کچھ ہمارے مومنین ایسے ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ امام کی بھی بات ہے, آپ بس
احترام ہمارے جذبات میں آ جاتے ہیں. یہی میں جملہ کہوں گا, یہی اہل بیت علیہ السلام نے بتایا, جذباتی کتنی بھی ہو لیکن اپنے آپ کو اپنے مولا کا مطیع بنا کر رکھو, اور اگر اطاعت سمجھ میں نہ آئے تو کربلا میں میرے عباس کو دیکھ لیا, جس کی کہہ رہے ہم سکینہ کے لیے دریا اٹھا لے جائیں گے, کہہ رہی تھی بازوؤں کی مچھلیاں عباس سے, لیکن وہی عباس اطاعت مولا کا اتنا پابند ہے کہ جس ہاتھوں سے خیمے لگائے تھے اسی ہاتھوں سے خیموں کو اکھاڑ کر دکھایا, مولا کی مرضی یہ ہے تو میری طاقت کی کیا حیثیت ہے. شرط ہے اس چیز کو سمجھنے کی, اطاعت کہتے کسے. اسی لیے امام علی علیہ السلام نے شجاع مانگا تھا, شجاعت اگر اطاعت کے زیر سایہ نہ ہو تو وہ شجاعت نہیں ہے. آج ہمارے جوان بچے کبھی کبھی اتنے در باپ پکڑ رہا ہے مگر وہ بھاگ رہے, کہنے تم نے سیکھا نہیں, تم تحور والے انسان ہو, شجاع نہیں ہو. اگر بہادر واقعی ہوتے تو اپنی ہر بہادری میں اللہ کی مرضی بھی تمہاری مد نظر ہو. یہی حقیقت ہے. پہلی چیز کیا ہے دیکھو, اگر تمہارا کوئی ساتھی برا ہوا تو زندگی تباہ ہو جائے گی. امام نے اپنے ساتھی سے کہا جو ساتھ ساتھ رہتا تھا, فلاں انسان کے ساتھ نہ رہو. اس نے کہا فرزند رسول یا مولا جال تو فداق, جا جو جملے ان کے عربی میں ہوتے تھے کہ مولا میں اس کے عقیدے سے میرا کیا لینا دینا. کبھی کبھی ہوتا ہے نا, اس کے عقیدے سے میرا کیا لینا دینا ہے, اس کا عقیدہ اس کے لیے, میرا عقیدہ میرے لیے, وہ میرا ماموں ہے. یہ کبھی کبھی یہ ماموں لوگ بھی بڑے خطرناک ہوتے ہیں. وہ ہمارے ماموں نہیں, مسلمانوں کے ماموں. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. ان لوگوں کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے, دھیان دینے کی ضرورت ہے. تو وہ تو میرا ماموں ہے, اس سے میری کیا پرابلم ہے. امام نے یہی پر رہ کر ایک جملہ کہا, شاید تم بھول گئے ہو موسیٰ کا بھی ایک ساتھی تھا, حضرت موسیٰ نبی خدا کا ایک ساتھی تھا, اس کا بھی اتفاق سے بیٹا جناب موسیٰ کا ساتھی, باپ فرعون کا ساتھی. کیا تم کو پتا ہے کہ جب جناب موسیٰ دریائے نیل کو پار کر رہے تھے اور بیٹے کے سامنے باپ غرق ہو رہا تھا تو بیٹے نے جا کر باپ کو بچانا چاہا, توجہ چاہتا ہوں, باپ کو بچانا چاہا کا, مگر نتیجہ یہ ہوا کہ باپ کو بچانے میں وہ بھی غرق ہو گیا. بیٹا غلط نہیں تھا, سنگت میں جب غلط انسان کے پہنچا تو دریائے نیل میں جیسے باپ غرق ہوا ویسے بیٹا بھی غرق ہو گیا ہے. توجہ رہے, اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ نہیں ہے کہ کس کے ساتھ وہ برا مان جائے گا, یہ برا مان جائے گا, اس سے دوستی خراب ہو جائے گی, اس سے دوستی خراب ہو جائے گی, کا وہ دوستی دوستی ہی نہیں ہے جو آپ کو کامیاب نہ کر سکے, آپ کے لیے مکمل نہ بن سکے. اسی لیے فارسی کا ایک شاعر ہے جس کو مولوی جس کا نام دیا گیا ہے, اور بہت پیارا اس نے دو شعر کے, تا توانی می گریز از یار بد, یار بد بدتر بود از مار بد, مار بد تنہا ترا بر جان زند, یار بد بر جان و بر ایمان زند. بڑا پیارا کا, جتنا ممکن ہو, چونکہ میں عام طور پر فارسی عربی کم پڑھتا ہوں اس کی, لیکن جو تاکہ پوری پولیس ترجمے آپ کے سامنے, اور جو جن کو فارسی کا بہت شوق ہے وہ بھی سمجھ لیں گے, بہت سے لوگوں کو فارسی الحمدللہ اس میں آتی ہوگی. اب تو دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے, یہاں والے ایران, ایران والے یہاں بستے چلے جا رہے ہیں. اچھی بات ہے کہ دنیا میں جتنا اللہ کی سرزمین ہے, کسی کی زمین نہیں ہے, اللہ کی سرزمین ہے. اللہ کا وارث آئے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ پاسپورٹ ویزا سب ختم ہو جائے گا, خدا کی سرزمین ہوگی, ایک ہی پاسپورٹ چلے گا ولایت علی کا. صلوات پڑھ محمد و آل محمد پر. تاتوانی می گریز از یار بد, جہاں تک تم سے ممکن ہو سکے برے دوست سے بچو, بھاگ جاؤ اس سے, اس سے دوستی مت کرو. کیوں؟ کہا اس لیے کہ برا دوست زہریلے ترین سانپ سے بھی خطرناک ہے, بدترین سانپ سے خطرناک ہے برا دوست. کیوں؟ کہا اس لیے کہ سانپ جب آپ کو ڈستا ہے
تو یہ صرف جان لیتا ہے، برا دوست جان بھی لیتا ہے ایمان بھی لیتا ہے۔ سمجھنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا پہلی چیز، بس میں نے بات کو ختم کیا، آپ نے پہلی چیز یہ ہے وہ انسان محفوظ نہیں رہ سکتا جس کا ساتھی برا ہو۔ دوسری چیز، ہر جگہ زبان مت کھولا کرو، زیادہ بولو گے زیادہ پھنسو گے۔ کبھی کبھی کسی کو کوئی جوش میں دلا دیتا اور جو اندر کی ہوتی ہے سب نکلا لیتا ہے، اور وہ جوشیلا بولو ویسے کہ پھنسو نہیں، خوب بولو لیکن الفاظ کا صحیح استعمال کرو کہ سامنے والا آئے پھنسانے کے لیے اور واپس حسرتیں لے کر جائے، بڑا ہوشیار ہے، پھنستا کہیں نہیں۔ بولو گے بے وجہ کا تو کیا کرو گے، پھنسو گے۔ لہذا اپنی زبان پر کنٹرول رکھو۔ دیکھیں، کنٹرول کرنے کا مطلب یہ گونگے بن جاؤ، گاڑی چلانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نہ چلاؤ، بالکل آہستہ آہستہ چلاؤ۔ اسے کہا جائے کہ گاڑی اتنی تیز چلاؤ کہ گاڑی تمہارے کنٹرول میں رہے، تم گاڑی کے کنٹرول میں نہ آؤ۔ بہت سے لوگوں نے اپنی سپیڈ پکڑ لیا کہ وہ نہ بریک لگ رہی نہ ادھر ڈیوائڈر وائڈر مارتے موڑتے نکل گئے۔ کہا اتنی تیز چلاؤ کہ کنٹرول تمہارے ہاتھ میں رہے، گاڑی کے کنٹرول میں تم نہ، زبان ایسے استعمال کرو کہ یہ تمہارے کنٹرول میں رہے، اس کے کنٹرول میں تم نہ آنے پاؤ۔ دوسری چیز، اور تیسری چیز، امام علیہ السلام ہم سب کے لیے پیغام ہے، اور وہ کیا ہے، کہا ایسی جگہوں پر مت جاؤ جو تمہیں بدنام کر دے۔ دھیان دے کہاں جا رہے ہو، کہاں، اور یہ والی بات نہیں ہے کہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ میں قدوں میں دودھ بھی پیو گے تو شرابی کہے جاؤ گے۔ وہ ہم تو آپ نہیں سمجھتے، ہم تھوڑا سا ہدایت کریں، ہدایت میکانوں کے باہر آگے کرو، مطلب وہی کہتے ہیں کہ نبی سے بڑے ہادی بننے کی کوشش مت کرو، سلوات پڑھ دے محمد والے محمد تک۔ شری کہتا ہے بہت سے لوگ، ہمارے یہاں کہاوت بھی ہے، فارسی میں بھی کہاوت ہے کہ کاسے داختر لاش، اور ہمارے یہاں ڈیک سے زیادہ چمچ گرم والی جو بات آ جاتی ہے، وہ ڈیک سے زیادہ گرم نہ ہو ورنہ جو ہے وہ پرابلم آ جائے گی، کوئی کھا بھی نہ پائے گا۔ جب گرم ہو جاؤ گے تو کیسے، نہ کوئی ہدایت ملنے والی ہے نہ کچھ۔ کا پہلے یہ چیز ہو گئی، اور تینوں چیزیں امام نے نصیحت کی باتیں، میں نے یہ سب باتیں اپنے جوانوں کے لیے کہی، اچھے سنگت اختیار کرو، زبان کو کنٹرول میں کرو، بری جگہوں پر جانے سے پرہیز کرو۔ اور تین چیز کو مولا نے فرمایا، میرے بابا نے منع کیا ہے، یہ تربیتی چیز ہے، ان چیزوں کو، تین چیزوں کو امام نے کہا میرے بابا نے منع کیا تھا۔ پہلی چیز، کسی حسد کرنے والے کو اپنا دوست مت بناؤ، کیونکہ آج آپ کا دوست ہے کل ترقی کرو گے آپ سے بھی حسد کرے گا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے جو آپ کے سامنے غیروں کی برائی کرے منتظر رہیے وہ آپ کی بھی کسی سے لگا رہا ہے۔ اتنا وہ نہ ہو جاؤ، مولانا صاحب فلاں مولانا نے یہ کر دیا وہ کر دیا، مجھے معلوم ہے ابھی یہ میری بھی لگے گی اسی مولانا سے، سلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر۔ تو دھیان رہے اس کا، تھوڑا سا زور لگا کر سلوات پڑھ لیجیے، بس میں بات کو اپنے ساتھ، حسد کرنے والے سے دوستی نہیں کرنی، ایک اور کس سے دوستی نہیں کرنی، کہا وہ جو دوسروں کا درد دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ بہت ایسے لوگ ہیں، اچھا ہوگا نقصان ہو گیا، بہت اچھل اچھل کے چلتا تھا سماج میں، دو چار لاکھ کا نقصان ہونا ضروری تھا، بھائی تمہیں کیا پریشانی ہے۔ لیکن کچھ لوگوں کو کہا جاتا نا، اپنی تکلیفوں سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنا دوسروں کی خوشی سے ہوتی ہے، ایسے لوگوں کو اپنی زندگی میں نہ آنے دو، یہ تمہاری بھی خوشی سے تکلیف میں آ جائیں گے۔ ضرورت ہے ان کو دھیان سے رکھو۔ پہلی چیز کیا ہے کہ اس انسان سے بچو جو حسد کرنے والا ہو، دوستی مت کرنا اس سے اور پتہ چل جاتا ہے، آپ بات کریں دو منٹ پتہ چل جائے گا۔ اگر یہ دیکھیں، غیبت اسی کا نتیجہ ہے، غیبت ہمیشہ، آپ نے کبھی اپنے بیٹے کی غیبت کی ہے؟ دن میں 10 بیٹا میری غلطیاں بھی کرتا ہے، آپ کی غلطی کرتا ہے، کیوں غیبت نہیں کرتے؟ چونکہ آپ اس سے حسد نہیں کرتے۔ حسد جہاں ہوگی غیر سے ہوگی، جہاں حسد ہوگی وہاں غیبت ہوگی، اور اسی لیے کہا گیا غیبت ایک الگ سے عنوان ہے۔ کہا غیبت کون کرتا ہے؟ کہا غیبت وہی کرتا ہے جو کچھ نہیں کر سکتا۔ ہمیشہ یہی ہوتا، الغیبت جہد العاجز، جو کچھ نہ کر سکے وہ غیبت
کمال غیبت میں نہیں ہے، اگر کسی سے ٹکر لینا ہے تو اس کے جیسے کامیاب بنو، برائی مت کرو. اور تیسری کون سی چیز، کیسے انسان کے ساتھ تم کو رابطہ نہیں رکھنا؟ کہا وہ انسان سے جو تمہارا چاپلوس ہو، چاپلوسوں سے دوستی مت کرو. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں چاپلوسی، بے وجہ کی تعریف. کیوں کر رہے بھائی تعریف؟ فرشتہ ہوں کیا ہوں میں؟ آپ کیا ہیں؟ آپ کے پاس بیٹھا وہ کوئی یہ ہیں، آپ یہ ہیں، آپ جیسا کوئی انسان نہیں دیکھا، آپ جیسا کوئی کمال والا نہیں دیکھا. یہ آدمی ٹھیک نہیں ہے. اسی لیے کا من مدح کا فقط ذبح، جس نے تمہاری تعریف کی اس نے تمہیں ذبح کر دیا. اگر کوئی انسان واقعی تمہارا دوست ہے تو تمہارے عیبوں کی طرف اشارہ کرے. میری مجلسوں کی پوری تعریف نہیں، وہ انسان اچھا ہے جو یہ بتائے کہ یہاں پر آپ نے پڑھا تھا اس کا مطلب کیا ہے، تاکہ میں کوشش کروں کہ ان عیبوں کو بھی دور کر دوں. چاپلوسوں کی دوستی مت اختیار کرو، یہ تباہ کر دیں گے. یہ آپ کو آئے ہی بگاڑنے کے لیے. اچھے خاصے بچے ہوتے پڑھتے پڑھتے اتنی ان کی تعریف کہی ہے تو ٹاپر رہیے، ٹاپر رہیے، ٹاپر رہیے، ٹاپر. بےچارا کچھ دن اسی ٹاپر میں جیا، اس کے بعد فیلئر بن گیا. ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں. لیکن دوست ایسے بناؤ جو تمہیں کامیاب کر سکے. بس یہ ٹاپک تو بہت بڑا ہے لیکن وقت بہت چھوٹا ہے. اسی وقت کے اندر میں آپ کی زحمت کو تمام کرنا چاہتا ہوں. یہ ہے وہ کامیابی کے اصول جس کو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کیا. لہذا امام سے جب پوچھا گیا اور مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی پیاری سی ایک دوستی کی مثال پیش کی، اور آپ نے کہا کہ دوست کی جب ڈیفینیشن آپ نے لکھا، دوست وہ ہے کہ جو برے وقت میں کام آئے، دوست وہ ہے جو اپنے دوست کی غیبت برداشت نہ کر سکے. یہ دوست ہیں. ایسا نہیں ہے کہ دوستی ایسی ہے کہ جب تک جس سفرے بچھے ہیں اچھی دوستی، دوست ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا تو یہ سارے دوست ندارت ختم ہو گئے. کہا یہ دوست نہیں ہے. دوست وہ ہے جو اپنے دوست پر اپنا سب کچھ لٹا دے. اور اسی کو تاریخ کربلا نے پیش کیا. کہاں ہے آج وہ دنیا؟ سمجھے صداقت کو، سمجھے دوستی کو، سمجھے رفاقت کو، صداقت کو، یہ سمجھے یہ دنیا کیا ہیں یہ لوگ. یہی سوال آ کر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے اپنے بھائی سے کیا. آج چار محرم ہے اور آپ سب جانتے ہیں کیا گزر گئی. دو کو حور آیا ہے امام کے ساتھ ساتھ، خط بھیجا حور نے ابن زیاد کے پاس، اور ادھر سے چار سے قافلے مسلسل آنا شروع ہوئے، لشکر پر لشکر. ارباب اعظم آپ غور کریں، جہاں پر 72 ہوں سر، وہاں پر 1,00,000 کا لشکر. کوئی 4,000 کے ساتھ آ رہا ہے، کوئی 5,000 کے ساتھ آ رہا ہے. یہ پورا بھاؤ نگر کا مجمع 1,500-2,000 میں دن رات میں اکٹھا ہو کر، لیکن جب مجلس ختم ہوتی ہے رات والی یا ابھی جب ہوگا، کتنا ہجوم لگتا ہے. صرف کچھ 100 اور کچھ ہزار لوگوں کی بات ہوتی ہے. آپ ذرا سوچیں، کربلا میں پیر رکھنے کی جگہ نہیں تھی، کیوں آئے تھے؟ حسین کو قتل کرنے کی، ایک بھوکے پیاسے کو مارنے کی. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے اپنی ماؤں کی آغوش میں. اور مقتل اس چیز کا ذکر کرتا ہے، ارباب کرم مقتل اس بات کا ذکر کرتا ہے کہ بچے اپنی ماؤں کی گود میں ڈرے اور سہمے بیٹھے ہوئے تھے. یہ دشمن، یہ دین کے دشمن. یہ ہزاروں کا لشکر نکلتا تھا اور خیام حسینی کے سامنے گھوڑے دوڑاتے رہتے تھے تاکہ خوف طاری کیا جا سکے، تاکہ ڈرایا جا سکے. سیدہ زینب نے یہ دیکھا، ایک جملہ کہتے ہیں، بھائی یہ تو مسلسل آئے جا رہے ہیں. بھیا کیا تمہارا کوئی دوست نہیں ہے؟ بھیا کیا آپ کے پاس کوئی دوست نہیں ہے؟ آپ کا کوئی چاہنے والا نہیں ہے؟ حسین کو بھی اپنا ایک دوست یاد آ گیا. قلم اور کاغذ منگایا ہے، من الحسین الغریب الى رجل فقیر حبیب ابن مظاہر. خط لکھا، جاؤ میرے دوست کو دیکھو. حالت کہنے کی بات آپ سب جانتے ہیں. کوفے میں صرف ایک انسان کو نکلنے کی اجازت ہے جو یزید کے لشکر میں شامل ہونا چاہتا ہے.
ماشاءاللہ لگا ہوا ہے, ناکابندیاں ہیں, کوئی کوفے سے نکل نہیں سکتا ہے. اگر کوئی نکل رہا ہے تو صرف اس غرض سے نکلے کہ یزید کے لشکر میں شامل ہونا ہے. حبیب نکلے تو ایسے گھوڑے سے نکلا نہیں جا سکتا ہے, اور غیرت حبیب یہ بتا نہیں سکتی ہے کہ میں یزید کے لشکر میں جا رہا ہوں. جاؤں تو کیسے جاؤں؟ غلام کو کہا جاؤ گھوڑا لے کر جاؤ, تاکہ دنیا یہ سمجھے کہ شاید گھوڑے کو ٹہلانے کے لیے لیا جا رہا ہے. گھوڑا تو دوڑ لے ٹہل لے, اور کسی طریقے سے ناکابندیوں کو توڑتے ہوئے جناب حبیب ابن مظاہر پہنچے ہیں کوفے کے باہر, دروازے کوفہ کے پاس. لیکن اے ارباب اعزاز, تاریخ لکھتی ہے میں تھوڑا سا آگے آ گیا. ایک جملہ آپ کے سامنے آپ کو سنتے ہیں, لیکن آج اس رجل فقیہ کا ذکر تھوڑا سا کرنا ہے آپ کے سامنے. امام نے یہ خط لکھا اور دیا اپنے سفیر کو, اپنے نامہ‌بر کو, اور کہا جاؤ حبیب تک پہنچا دو. اب یہ سفیر کیسے پہنچا, کیا پہنچا, یہ تاریخ کی الگ تحلیلات ہیں اور الگ تبصرے ہیں. کہتے ہیں جب وہ پہنچا ہے تو جناب حبیب اپنی زوجہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے کچھ کھانا چاہ رہے ہیں. ادھر نوالا اٹھایا ہے, جب قلبات کیا کون ہے, کہا انا برید الحسین, میں حسین کا نامہ ور ہوں, میں حسین کا ایلچی ہوں. نوالا ہاتھ سے گر گیا, خط کو دیکھا, اپنی آنکھوں سے لگایا, ایک جملہ لکھا ہے اس میں, حبیب ہم نرغے آگا میں گر گئے ہیں, حبیب کوئی نہیں ہے, حبیب آؤ مدد کے لیے, میں اپنے گھرانے کے ساتھ آ گیا ہوں, میں کرب و بلا میں گر گیا ہوں حبیب. اور ایک جملہ کا حبیب دیر مت کرنا, حبیب جلدی آ جانا. ارباب اعزاز حبیب دیکھ رہے ہیں, زوجہ نے بڑھ کر پوچھا کس کا خط ہے, کہاں سے آیا ہے, کا حسین کا خط ہے, کا ارادہ کیا ہے, کا سوچتا تو ہوں لیکن پھر بھی لگتا ہے, مومنہ تیرا کیا ہوگا, کوفے کے حالات ایسے ہیں, اگر میں گیا تو گھر پر کیا ہوگا, دشمن حملہ کریں گے. ایک جملہ کہتی ہے زوجہ, حبیب تمہیں میرا خیال ہے, فاطمہ کے لال کا خیال نہیں ہے, حبیب تمہیں میری فکر ہے, سیلانیوں کی فکر نہیں ہے, حبیب جاؤ اور مولا کی مدد کرو. بس ارباب اعزاز کئی دن گزر گئے ہیں, زینب نے اپنی آنکھوں سے صرف دشمنوں کو آتے ہوئے دیکھا ہے. غلام کو لے کر حبیب روانہ ہوئے, دھولیں اٹھنا شروع ہوئی, امام کی نگاہ کوفے کی طرف گئی. عباس اٹھو, علی اکبر اٹھو, میرا بھائی آ رہا ہے, میرا دوست آ رہا ہے, میرا حبیب آ رہا ہے. جیسے ہی حبیب قریب آئے اللہ اکبر کی آوازیں بلند ہو گئی. عجیب کیفیت ہے, پہلی بار اللہ اکبر جب سے زینب آئی ہے صرف ایک ہی فقرہ سنا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن آج یہ کیا ہو گیا, اللہ اکبر کی آواز, اللہ اکبر کی بلند آوازیں. پزا جاؤ دیکھو کیا ہو گیا, دوڑ کر پزا آئی, مسکراتی ہوئی دوڑ کر پہنچی, بی بی سلام ہو, حبیب آئے ہیں, حبیب ابن مظاہر آئے ہیں آپ کے بھیا کی مدد کرنے کے لیے. اتنا سننا تھا, مختل نے تحریر کیا ہے, زینب نے جملہ کہا, جا مرحبا کہو, خوش آمدید کہو, اور میرے حبیب کو میرا سلام کہہ دینا. اے ارباب اعزاز بڑا غیرت مند ہے حبیب, اہل بیت کو پہچانتا ہے, اہل بیت کی عظمت کو جانتا ہے. ایک مرتبہ فضا نے آ کر کہا, حبیب بی بی نے خوش آمدید کہا ہے, اور ایک جملہ کہا ہے, حبیب تم پر بی بی نے سلام کہا ہے. اے آزادارو, حبیب نے امامہ پھینک دیا, کہاں آزادیاں, کہاں غلام کو سلام. واہ غربتا حسینا, واہ مصیبتا, اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین, انا للہ و انا الیہ راجعون. رزم بقضائه و تسلیما لامرہ.